السلام علیکم عادل. وعلیکم السلام. کیا حال ہے آپ کا؟ الحمدللہ. عاطف، آج کے موقع پر ڈیفینس ڈے کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ پاکستان فورس کا امن کے قیام میں کیا رول رہا ہے؟ میں یہی کہنا چاہوں گا کہ ان لوگوں کا جذبہ اور ان لوگوں کا دل، ان ماؤں کا دل اسپیشلی، بہت بڑا ہے جنہوں نے اپنے بیٹوں کو سرحدوں پہ بھیجا ہے، اور یہ کوئی چھوٹی سی بات نہیں ہے. ہماری آرمی کی وجہ سے، ان لوگوں کی وجہ سے ہم آرام سے اپنے گھر چین کی نیند سو پاتے ہیں، اور اگر یہ لوگ نہ ہوں، ہماری آرمی نہ ہو، آئی ڈونٹ تھنک وی ول بی ایبل ٹو سروائیو. آئی ڈونٹ تھنک وی ول بی ایبل ٹو ڈو اینی تھنگ فریلی دیٹ وی آر سپوزڈ ٹو ڈو. بالکل. عاطف، آپ کے ہم دیکھتے ہیں آن اسکرین اینڈ آف اسکرین بہت سی آپ نے سروسز کی ہیں، بہت سی خدمات ہیں آپ کی. آپ کے اپ کمنگ پروجیکٹس کے حوالے سے کچھ بتائیے. ہاں جی، آئی بن سرونگ دس کنٹری فرام دا پاسٹ 14 ایئرز ناؤ، اینڈ آئی ایم سو پراؤڈ آف اٹ. الحمد للہ، آگے بھی کرتا رہوں گا، اللہ تعالیٰ نے موقع دیا تو. میں یہی بتانا چاہوں گا کہ لاسٹ منتھ آئی تھنک آئی ہیو ریلیزڈ آلموسٹ 5 to 6 سانگس، بیکاز فینس کمپلین کرتے تھے آپ کے گانے نہیں آ رہے ہوتے زیادہ اینڈ آل دیٹ. سو آئی تھاٹ، یو نو، ایک منتھ میں نے 5 to 6 ریلیز کیے، اینڈ آل بائی دی گریس آف گاڈ دے آر ٹاپنگ دی چارٹس ایون ہیئر اینڈ اکراس دی بارڈر ایز ویل. So I'm very happy and I'm very thankful to all my fans. جب بھی اس قوم کے جانباز بیٹوں کے لیے کوئی نغمہ گنگناتے ہیں تو اس میں آپ کے سینٹیمنٹس، آپ کے جذبات دیدنی ہوتے ہیں، اور اس میں آپ کی آواز کا جو ایک ٹیمپو ہے اور ایک مٹھاس کچھ زیادہ بڑھ جاتی ہے. اس حوالے سے کچھ کہیے گا. ہاں جی، بات ہی کچھ ایسی ہے، کچھ چھوٹی بات تو نہیں ہے کہ ہمارے بھائیوں نے، ہمارے بڑوں نے اتنی زیادہ قربانیاں دی ہیں اس ملک کے لیے، تو یہ ایک چھوٹی سی بات نہیں ہے، اور ہمیں فخر ہے ان پہ، اور ہمیں پیار ہے، ہمیں پیار ہے پاکستان سے، ہمیں پیار ہے اپنے پیارے پاکستان سے. اور کچھ نغمہ بھی کچھ ایسا ہے، اس قوم کے جانباز بیٹوں کی جو فیملیاں سن رہی ہیں، شہیدوں کے اور غازیوں کے، ان کے لیے کوئی مختصر سا پیغام دینا چاہیں گے؟ ہم لوگ کسی طریقے سے آپ کی برابری تو نہیں کر سکتے، لیکن بہت حوصلہ چاہیے جس چیز کے تھرو آپ لوگ گزرے ہیں. لیکن میرا ماننا یہی ہے کہ وہ ایک بہت اچھی جگہ پہ ہیں، اور ہم سے زیادہ ان کے درجات بلند ہیں. تو آپ لوگوں کو ان پہ فخر ہونا چاہیے، جیسے مجھے فخر ہے ان سب لوگوں پہ، اور جیسے ہمیں پیار ہے پاکستان سے.